पहली फुर्सत में हाजिर हुआ हूँ क्योंकि आप हमारे भाई हैं, नौजवान। अगर आप घरों से बाहर बेघर हो गए हैं तो हम इस्लामाबाद में किस तरह बैठ सकते हैं? बहुत मुश्किल में है, लेकिन हम आपके साथ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गवादर का दौरा, तूफानी बारिश से मुतासरा इलाकों का जायजा लिया। बारिशों से नुकसानात और नकासियात पर ब्रीफिंग दी गई। मुतासरीन से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, पहली फुर्सत में आपके पास आया हूँ, आपके घर डूब गए हैं, हम इस्लामाबाद में किस तरह बैठ सकते हैं? बारिश मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करेंगे, कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। गवादर पहुंचने पर वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने उनका इस्तकबाल किया। बलूचिस्तान में बारिशों के नए स्पेल की पेशगोई। आइंदा 24 घंटे में क्वेटा, चमन, जियारत और गवादर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो की सरबराही में पीपल्स पार्टी वफ़द की मुलाकात, वज़ारत उस्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी। आसिफ जरदारी ने कहा, पीपल्स पार्टी मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमत के साथ खड़ी रहेगी। शहबाज शरीफ ने कहा, वज़ीर आज़म मुंतखब करने के लिए इत्तेहादी जमातों के एतमाद पर उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अवाम का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने खिदमत के लिए एक मरतबा फिर मौका दिया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाहज़ मरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बिलावल भुट्टो ने कहा, आए मिलकर इलेक्शन और जुडिशल रिफॉर्म्स पर काम करें। रिक्वेस्ट है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से 9 मई के ऊपर भी एक जुडिशियल कमीशन बनाएं ताकि पता चले कि जिम्मेदारान कौन है, इसके बेनिफिशरीज कौन है। बानी पीटीआई का जज्बा पहले जैसा है, वो जल्द रिहा होंगे। बानी पीटीआई से अडयाला जेल में मुलाकात के बाद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की गुफ्तगू। कहा, चीफ जस्टिस से दरखास्त है 9 मई की इंक्वायरी के लिए जुडिशियल कमीशन बनाएं, देखा जाए बेनिफिशरी कौन है। मौजूदा हुकूमत चोरी के मैंडेट से आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बानी पीटीआई की रिहाई के लिए कौमी असम्बली में करारदाद जमा करा दी। करारदाद में कहा गया है कि बानी पीटीआई को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इन पर बनाए गए मुकदमात गैर कानूनी और झूठे हैं। असद कैसर कहते हैं, क़यादत को जेलों से रिहा किया जाए। 9 मई वाक़यात की तहकीक के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। शहबाज शरीफ को किसी सूरत वज़ीर आज़म नहीं मानते। इलेक्शन कमीशन हमारा मैंडेट दूसरों में तकसीम कर रहा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत पूरे इलेक्शन कमीशन को मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। हम आईनी और कानूनी जंग लड़ेंगे, सड़कों पर भी निकलेंगे, अपना हक छीन कर लेंगे। तारीख में वोट की इतनी बेइज्जती नहीं हुई जितनी नवाज शरीफ ने की। अलीमा खान ने कहा, बानी पीटीआई ने वाज़ेह किया है कि नजरिए की बुनियाद पर किसी के साथ बात हो सकती है, लेकिन वोट चोरों के साथ मफाहमत नहीं हो सकती। तरफ कहते हैं कुछ बंद नहीं किया, दूसरी तरफ सब बंद पड़ा है। मुल्क इस तरह की बंदिश करके नहीं चलता है। पीटीए पावरफुल अथॉरिटी है, अगर आपने इंटरनेट बंद नहीं किया तो फिर मामलात कौन चला रहा है? जमीनी हकाइक समझे बगैर मुल्की हालात को ठीक नहीं किया जा सकता। माजरत के साथ कहते हैं, किसी को क्रश करके मुआशरा चलने वाला नहीं। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के रिमार्क्स। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स सर्विस की बंदिश के केस में पीटीए ने जवाब जमा करा दिया। वकील पीटीए ने कहा, वजारत दाखिला और दीगर इदारों ने सिक्योरिटी खदशात पर मोबाइल इंटरनेट सर्विस बंद की। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने कहा, पहले आपने कहा था 9 मई की वजह से इंटरनेट बंद किया था। आज के दिन तक इंटरनेट ठीक नहीं चल रहा। जब तक हम जहनों में तफरीक खत्म नहीं करते, आगे नहीं बढ़ सकते। इसका नाम टीवी पर चलेगा, उसका नाम टीवी पर नहीं चलेगा, ये सब खत्म करना होगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तें ना देने का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, जमहूरियत की पीठ में खंजर खूंपा क्या? मखसूस नशिस्तों के बगैर सेनेट और सदारती इलेक्शन गैर आइनी होंगे। हमारे मुताबिक वज़ीर आज़म का इंतखाब भी गैर आइनी है। इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तें दीगर जमातों को देने का फैसला दूसरी आइनी गलती होगी। इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। पीटीआई सेनेटर्स का चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत तमाम इलेक्शन कमीशन हुकाम से इस्तीफे का मुतालबा। अली मोहम्मद खान कहते हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत के फैसले पर कानून हमारे साथ है। मैंडेट का मसला हल के बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी।
صدارتی الیکشن کے لیے رابطوں میں تیزی. صدارتی انتخاب میں حمایت حاصل کرنے کے لیے حکومت کی مذاکراتی کمیٹی کی چیئرمین سینٹ صادق سنجانی سے ملاقات. بلوچستان عوامی پارٹی نے صدارتی انتخابات پر حکومتی امیدوار کی حمایت کی یقین دہانی کرا دی. سنی اتحاد کونسل کے صدارتی امیدوار سے عمر ایوب، اسد قیصر اور دیگر کی ملاقات. صدارتی انتخاب پر مشاورت. صدارتی انتخاب کے لیے امیدواروں کی حتمی فہرستات جاری کی جائے گی. امیدوار کل اپنے کاغذات واپس لے سکیں گے. الیکشن کمیشن نے 7 میں سے 2 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی منظور کیے. آصف زرداری اور محمود اچکزئی صدارتی انتخاب میں آمنے سامنے ہوں گے. پاکستان کا IMF کے پاس قرض کے نئے پروگرام میں جانے کا فیصلہ. ذرائع وزارت خزانہ کہنا ہے IMF سے بات چیت کے لیے فوری رجوع کیا جائے گا. قرض کا نیا پروگرام 6 سے 8 ارب ڈالرز کا ہو سکتا ہے. قرض کا نیا پروگرام IMF کی کڑی شرائط ملنے کا امکان ہے. IMF کے ساتھ مذاکرات کے لیے شیڈول طے کیا جائے گا. ذرائع کا کہنا ہے حکومت کو بجلی گیس کی قیمتوں میں اضافے کے مزید سخت فیصلے کرنا ہوں گے. وزیراعظم نے معاشی صورتحال پر آج پھر اجلاس بلا لیا. IMF کی شرط پر 1 جولائی سے نئی رضاکارانہ پینشن اسکیم لانے کی تیاری. نئی بھرتیاں رضاکارانہ پینشن اسکیم کے تحت کیے جانے کا امکان. SCCP نے پینشن اسکیم تیار کر لی. ذرائع کا کہنا ہے اسکیم کے تحت ملازمت کی تبدیلی پر بھی ملازمین کی پینشن سہولت جاری رہے گی. پرانے سرکاری ملازمین کی پینشن بجٹ سے ہی دی جائے گی. ملازمین رضامندی سے نئی اسکیم میں شامل ہو سکتے ہیں. SCCP نے سرکاری اور نجی شعبے میں نئی اسکیم کا اطلاع. وزیراعظم شہباز شریف کے ساتھ مشترکہ مفادات آگے بڑھانے کا خواہاں ہے. میتھیو ملر کا کہنا ہے پاکستان کے ساتھ دیرینہ شراکت داری سے مشترکہ مفادات آگے بڑھانے پر توجہ مرکوز ہے. خوشحال اور جمہوری پاکستان کو امریکہ کے مفادات کے لیے اہم سمجھتے ہیں. مریم نواز کا وزراعلیٰ منتخب ہونا پاکستانی سیاست میں اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. خواتین کے لیے ایسے اہم فیصلوں سے ہمیشہ خوشی ہوتی ہے. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی شہباز شریف کو وزیراعظم بننے پر مبارکباد. کہا پاکستان کی حکومت اور عوام کے ساتھ مل کر کام کرنے کا منتظر ہوں. آزاد کشمیر میں بارش اور برف باری کے باعث مختلف حادثات میں 5 افراد جاں بحق 2 زخمی ہوئے. 40 رہائشی مکانات تباہ ہوئے. 37 عمارتوں کو نقصان پہنچا. ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی آزاد کشمیر نے نقصانات کی تفصیل جاری کر دی. گلگت بلتستان میں شدید بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث پاک فوج کا ریسکیو آپریشن. خنجراب چین سے سوست بندرگاہ جانے والے تجارتی قافلے کو بحفاظت ریسکیو کر لیا گیا. FWO کے دستوں نے غیر ملکیوں سمیت مسافروں کو طبی امداد اور کھانا بھی فراہم کیا. عدالت کیس میں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز اور دیگر کی اپیلیں سننے والا بینچ ٹوٹ گیا. ایک جج نے سماعت سے معذرت کر لی. عدالت کی کل درخواست گزار کے وکیل کو اعتراضات دور کرنے کی ہدایت. چیف جسٹس عامر فاروق کہتے ہیں DC اسلام آباد کیس میں اپیل کے لیے نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا. بحیرہ احمر میں 4 ڈیٹا کیبلز کٹ گئیں. دنیا بھر میں انٹرنیٹ سروس متاثر ہونے کا امکان. ہانگ کانگ میں قائم HGC گلوبل کمیونیکیشنز کی کیبلز کٹنے کی تصدیق. غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے یہ آبی گزرگاہ حاضی حملہ آوروں کے نشانے پر ہے. کیبلز کٹنے سے بحیرہ احمر سے گزرنے والے ڈیٹا ٹریفک کا 25% متاثر ہوا. پاکستان، بھارت اور مشرقی افریقہ کے ممالک متاثر ہو سکتے ہیں. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. مریم نواز نے رمضان پیکج کی اشیاء کا معیار یقینی بنانے کی ہدایت کر دی. کہا اشیاء خورنوش کے معیار پر شکایات برداشت نہیں کروں گی. بجلی بلوں میں میونسپل چارجز کی وصولی کے خلاف جاری حکم امتناع میں توسیع. سندھ ہائی کورٹ نے KMC وکیل کی جانب سے مہلت طلب کرنے پر سماعت 13 مارچ تک ملتوی کر دی. کیا فائدہ پھر ایسے نظام کے اوپر؟ کہاں ہے ہمارے ادارے جو ہمارے لوگوں کا تحفظ ہی نہیں کر سکتے؟ کہاں ہے وہ ہماری گورنمنٹ ہے جو ایک عام آدمی سے جب دل چاہتا ہے، جس سے دل چاہتا ہے اس سے موبائل چھین لیتے ہیں، جس کا دل چاہتا ہے اس سے قتل کر دیتے ہیں؟ کہاں ہے یہ؟
اور اگر ایسے نظام رہا تو پھر تو بڑا مشکل کام ہو جائے گا آنے والے دنوں کے اندر لوگوں کے لیے زندگیاں بچانا. ڈاکو نے مزاحمت پر کراچی کے ایک اور ہونہار طالب علم کو قتل کر دیا. لاریب کو کرنگی اللہ والا ٹاؤن میں موبائل فون چھیننے کے دوران گولی ماری گئی. مقتول کے والد نے بتایا لاریب BBA کا اسٹوڈنٹ اور اکاؤنٹنگ پر کتاب لکھ رہا تھا جس کا ڈیٹا موبائل فون میں تھا. شارع فیصل پر ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق. غزہ میں ایک بار پھر صہیونی فوج نے امداد کے منتظر افراد کی قطار پر فائرنگ کر دی. متعدد فلسطینی زخمی. بھوک اور پیاس سے اب تک 16 بچے جان کی بازی ہار چکے. اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری. 24 گھنٹے میں 97 فلسطینی شہید ہو چکے. بھارت میں کسانوں کا دلی چلو مارچ 21ویں روز بھی جاری. کسان مظاہرین نے 10 مارچ کو ملک بھر میں ریل روکو تحریک کی کال دی. مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان. PSL 9 میں آج ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی. گزشتہ روز اسلام آباد یونائیٹڈ نے پشاور زلمی کو 29 رن سے شکست دی. ایونٹ کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست. PSL کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش. اسٹار کرکٹر باسط علی اور کامران اکمل کے ماہرانہ تجزیے. مفتاح اسماعیل آج بنیں گے ہر لمحہ پرجوش کے مہمان. کھیلیں گے معصومانہ کھیل. عادی اور مصطفیٰ چودھری چٹکلوں سے مسکراہٹیں بکھیریں گے. PSL کی پریزنٹر ایرن ہالینڈ رکشے میں سفر کرنے نکل پڑی. تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کی. کراچی کی سڑکوں پر چہل قدمی کی ویڈیو بھی وائرل. گراؤنڈ میں ریکارڈ نہیں گاڑی کا شیشہ ٹوٹ گیا. بھارتی ویمنز لیگ میں آسٹریلیا کی لیجنڈری آل راؤنڈر ایلسے پیروی نے چکا لگایا تو گراؤنڈ میں کھڑی اسپانسرڈ کار کی ونڈو کے پرخچے اڑ گئے. انگلش پریمیئر لیگ میں آرسنل نے گولز کا چھکا لگا دیا. شیفیلڈ یونائیٹڈ کے خلاف 6-0 سے کامیاب. 61 پوائنٹس کے ساتھ آرسنل کی تیسری پوزیشن مستحکم. اور فلم ٹی وی اور ریڈیو کے مایہ ناز فنکار محمد کبی خان کو مداحوں سے بچھڑے 1 برس بیت گیا. کبی خان کو صدارتی ایوارڈ سمیت متعدد ایوارڈ سے نوازا گیا.